अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे और आज का वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो चलिए आज का रनडाउन जो है वो आपके साथ शेयर करूँ ताकि फिर पहली खबर से हम शुरू करें। तो जनाब आज मैंने आपको बताना है कि आदिल बाजा नाम का जो ये शख्स है, जो बुशरा बीबी के बारे में हमेशा कहता रहा कि मैं उनसे डायरेक्ट जो है वो इन्फॉर्मेशन लेता हूँ, उनके साथ बातचीत करता हूँ। इमरान खान का काफ़ी ट्रस्ट है इस शख्स के ऊपर, इसने उनका ट्रस्ट बहुत बुरे तरीके से ब्रेक किया है और इसकी बीवी जो है वो बातचीत कर रही है जिस वक्त इनका ऑडियो लीक हुआ है। और उस ऑडियो में ये जो आदिल बाजा नामी शख्स है, इसकी बीवी जो है वो बुशरा बीबी के बारे में इंतहाई गलीज अल्फाज बोल रही है, बहुत गंदे इल्ज़ामात लगा रही है। और ये जो आदिल बाजा नाम का शख्स है ये इमरान खान को आगे से गाली दे रहा है। तो वो ऑडियो भी मैंने आज आपको सुनाना है। और दूसरे नंबर पे बुशरा बीबी के ऊपर मुसीबतों के पहाड़ कुछ इस तरह से टूट पड़े हैं कि उन्होंने बड़ी कोशिश की है कि उनकी डील हो जाए, लेकिन क्योंकि वो डील नहीं हो पाई तो अब बुशरा बीबी के अपने ही शौहर अपनी ही बीवी के खिलाफ जो है वो मंजर आम पर आ गए हैं और उन्होंने अपनी बीवी के निकाह के ऊपर सवाल उठा दिए हैं और किस तरह से उन्होंने अपनी ही एक्स वाइफ यानी कि बुशरा बीबी के निकाह को नाजायज़ करार दे दिया है और क्या गलीज इल्ज़ामात उन्होंने अपनी एक्स वाइफ के ऊपर जो है वो लगाए हैं, जो कहा करते थे कि बुशरा बीबी जो है वो दुनिया की सबसे पाकबाज औरत हैं। आज वो अपनी बीवी के बारे में क्या बात कर रहे हैं वो भी मैं आज आपको सुनवाऊंगी। और साथ ही आज मैंने आपको बताना है कि जलसा गाह के बाहर जो खास तौर पे नवाज शरीफ का जो जलसा हुआ है उसमें जो यूट्यूबर्स ने वहां पर गंद मचाया है उसमें से एक यूट्यूबर पकड़ा गया है रंगे हाथों, पुलिस के हाथों। वो क्या कर रहा था वहां पर, किस एजेंडे को फुलफिल करने के लिए आया था, वो भी आज आपको मैं दिखाऊंगी सबूत के तौर पर। और साथ ही जो है वो मैंने आपके साथ कुछ एक दो खबरें और शेयर करनी है जो अब्सार आलम के हवाले से, अगर मुझे टाइम मिल गया तो आज के वीडियो में मैं वो भी शेयर करूंगी कि अब्सार आलम ने कुछ इस तरह का बैंड बजाया है। आजकल वो सच तो बहुत बोल रहे हैं मगर मुझे वो गोविंदा की फिल्म याद आ गई जिसमें वो एक वकील होता है और हमेशा झूठ बोलता है और फिर जब उसको वो एक वरदान मिलता है जिसमें वो सच बोलना शुरू करता है तो हर बंदा उससे नाराज हो जाता है। तो अब सहारा आलम का भी कुछ आजकल इसी तरह का हाल है कि वो सच बोल रहे हैं, झूठ का कला कमा कर रहे हैं, लेकिन हर बंदा उनसे नाराज हो रहा है क्योंकि वो कुछ ज्यादा ही कड़वा सच बोल रहे हैं। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं पहली खबर से। और पहली खबर जो है वो मैंने मलिक रियाज के हवाले से आपके साथ शेयर करनी है। जैसा कि आप जानते हैं कि मलिक रियाज के गले का फंदा बना हुआ है। कौन सा केस? जो अलकादर यूनिवर्सिटी का केस है, 190 मिलियन पाउंड का केस है। ये दो केसेस उनके गले का फंदा बन रहे हैं इस तरह से कि 190 मिलियन पाउंड जो है जो उन्होंने उसमें घपला किया है और जिस तरह से वो पैसे लिए हैं और जिस तरह से उनके ऊपर मामलात हैं उसमें भी वो पूरी तरह से फंसे हुए हैं। और दूसरा जो उन्होंने अलकादर यूनिवर्सिटी दी थी बुशरा बीबी को और उसका उनका ट्रस्टी बनाया था उसके ऊपर भी उनके ऊपर जो है वो काफी शिकंजा जो है वो सख्त हुआ है। और मैं आपको बता दूं कि मलिक रियाज ही वो शख्सियत हैं जिन्होंने बुशरा बीबी को जो है वो हीरे की अंगूठी गिफ्ट की थी रिश्वत के तौर पे, जिसे हमारे मौजूदा आर्मी चीफ जो हैं उन्होंने भांप लिया था। और सबूतों के साथ जब वो इमरान खान के पास गए थे बताने के लिए कि आपकी मिसेज रिश्वत ले रही हैं, तो उल्टा इमरान खान ने अपनी बीवी को कुछ कहने के बजाय उनके खिलाफ एक्शन लेते हुए उनको निकाल के जनरल फैज को वहां पर जो है रिप्लेस करवाया था। अब ऐसे में जो मलिक रियाज हैं उन्होंने बड़ी सिफारिश करवाई आसिफ अली जरदारी साहब से, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब खुद कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो अपने बेटे को प्राइम मिनिस्टर नहीं बनवा सके, तो वो इनके लिए क्या करेंगे। अब आखिरी होप जो बची थी मलिक रियाज के पास वो थी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के बारे में आप जानते हैं कि अभी वो 2 दिन पहले ही पाकिस्तान आए हैं। पाकिस्तान आने से पहले वो दुबई गए थे और उससे पहले वो सऊदी अरब भी गए थे। दुबई में वो जब गए थे तो उन्होंने क़याम किया था अपनी बेटी के घर पे। उनकी बेटी कौन सी? जो कि बहू है इसहाक डार की। तो वहां पर उनके घर के अंदर मुलाकात करने के लिए गए थे मलिक रियाज और स्पेशली जाके उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को कहा कि मेरी मदद करें, लेकिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी उनकी मदद नहीं कर सकते क्योंकि इसमें अब हमारे इदारे इन्वॉल्व हैं और इदारों को पता है कि उन्होंने क्या किया है। और ये खबर क्या इस वक्त सोशल मीडिया पर चल रही है कि जनाब जो मलिक रियाज हैं उनका फाइनली अब एनओसी जो है वो कैंसिल कर दिया गया है और साथ ही मलिक रियाज और उनके बेटे के खिलाफ पर्चा भी दर्ज कर लिया गया है, मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। क्या खबर है? हाँ वलुक। बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने बहरिया टाउन की एनओसी कैंसिल कर दी है। इसमें वजूहत जो बताई गई है उसके मुताबिक मैसेज बहरिया टाउन स्कूटी की मद में जो वाजिबात जमा कराने थे उसमें ये नाकाम रहा है। इस जिम्मे में मेसर्स बहरिया टाउन को मुतअद्दिद शोकाज नोटिस भी जारी किए गए हैं, लेकिन उन शोकाज नोटिस का किसी भी तरह से जवाब नहीं दिया गया। शोकाज नोटिस के जवाब ना आने और स्कूटी फीस की मद में वाजिबात अदा ना करने की बिना पर बहरिया टाउन की एनओसी मंसूब की गई है। कराची के गुलशन इकबाल थाने में मलिक रियाज और बेटे के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुकदमा SBCA के अफसर जहीर हुसैन की मुद्दत में दर्ज किया गया है। अच्छा जी,
اب ہم چلتے ہیں جی دوسری خبر کی طرف. دوسری خبر یہ ہے کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ بڑی کوشش کر رہی تھیں کہ کسی طریقے سے ان کو سیف ایگزٹ مل جائے, کسی طرح سے ان کو سیف اسکیپ مل جائے. ایک طرف عمران خان یہ چاہتے تھے کہ کسی طریقے سے ان کا اپنے بیٹوں سے اور جمائمہ سے رابطہ ہو اور وہ لنڈن موو کر جائیں اور یہاں پہ ڈیل کر کے وہ یہاں سے بھاگ جائیں. آپ کو پتا ہے کہ انہوں نے صدر عارف الوی جو ہیں ان کو بھی میسیجز بھجوائے اور بھی لوگوں کو میسیجز بھجوائے, علی محمد خان کے تھرو بھی انہوں نے میسیجز بھجوائے اسٹیبلشمنٹ کو, کسی طرح سے اللہ کے واسطے مجھے ڈیل اور ڈھیل دے دو اور میں یہاں سے ہمیشہ کے لیے لنڈن چلا جاؤں گا. حالانکہ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان نے ریلیف لینے کے لیے جمائمہ کی جو فیملی ہے, گولڈ سمتھ فیملی, ان سے مدد بھی طلب کی, لیکن بات یہ ہے کہ ہمارے ادارے عمران خان کو ایسے تو نہیں جانے دے سکتے, ایسا تو نہیں چھوڑ سکتے. یہاں تک کہ بشرا بی بی جو ہیں انہوں نے قطری شخصیات کو بھی اس میں شامل کیا, لیکن ان قطری شخصیات سے جب یہ پوچھا گیا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ ٹھیک ہے آپ کے کہنے پہ چھوڑ دیتے ہیں لیکن بتائیں کہ کیا آپ عمران خان کی گارنٹی لے سکتے ہیں, تو انہوں نے کہا جی ہم گارنٹی نہیں لیتے اس شخص کی, یہ شخص اعتبار کے لائق نہیں ہے, آپ نے چھوڑنا چھوڑ دو, نہیں چھوڑنا آپ کی مرضی. اب ایسے میں وہ عمران خان جن کے اوپر غیر شرعی نکاح کرنے کا مقدمہ آلریڈی چل رہا ہے, ایسے میں جو خاور مانیکا ہیں, خاور فرید مانیکا جو کہ بشرا بی بی کے ایکس ہسبینڈ ہیں, وہ سامنے آئے ہیں اور بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی جو ہیں وہ خاور فرید مانیکا کی فرسٹ وائف نہیں ہے بلکہ اس سے پہلے بھی ان کی کوئی وائف موجود تھی. تو اب جناب جی ہوا کیا ہے کہ خاور فرید مانیکا جو ہیں ان کے بارے میں کچھ صحافی حضرات جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنا ایک بیان ریکارڈ کروایا ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں نے جس صبح کو میں نے بشرا بی بی کو طلاق دی, اسی دن شام کو بشرا بی بی نے عمران خان سے شادی کر لی, جو کہ ٹوٹلی غیر شرعی بات ہے. یعنی کہ دیکھیں عورت کو جب طلاق ہوتی ہے تو اس نے اپنا عدت کا ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے یا جو بھی ہوتا ہے اس کو ٹائم پیریڈ کو پورا کرنا ہوتا ہے, اس کے بعد اس نے اگلی شادی کرنی ہوتی ہے. مولانا سعید نے بھی جناب اس کی تائید کی. مولانا سعید نے کہا کہ جناب جب انہوں نے نکاح پڑھا دیا تھا تو اس وقت انہوں نے بشرا بی بی سے بھی پوچھا تھا, عمران خان سے بھی پوچھا تھا. اس وقت انہوں نے کہا ہاں بھئی ان کی عدت پوری ہو چکی ہے, لیکن بعد میں انہوں نے جو ہے جھوٹ بول کر دوبارہ ان کو نکاح کے لیے بلایا تھا. اب بتانے والے یہ بتاتے ہیں کہ بشرا بی بی نے عمران خان کو یہ بلیک میل کیا تھا. اس میں عمران خان کا کوئی اتنا خاص قصور نہیں تھا, اس میں زیادہ قصور بشرا بی بی کا تھا, کیونکہ وہ اس وقت ان کی مرشد بنی ہوئی تھی اور عمران خان کو انہوں نے پوری طرح سے اپنی مٹھی میں کیا ہوا تھا. اور انہوں نے عمران خان کو کہا تھا کہ اگر اس تاریخ کو تم مجھ سے شادی کر لو گے تو پھر فوری طور پہ جو ہے تم پرائم منسٹر بن جاؤ گے. تو یہ ایک صحافی ہیں جی, انہوں نے بھی یہ خبر دی ہے, اور جو خبر وہ دے رہے ہیں خاور فرید مانیکا کے حوالے سے ذرا سنیے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. ذرائع نے اس بات کی میرے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے پرسنلی یہ بات بتائی ہے کہ جناب وہ بندہ اے کہہ رہا ہے تو بندہ جا کے عدالت بھی گل کرنے کے لیے تیار ہے. اور انہوں نے انکشاف کیا ہے کہ 1 جنوری یہ وہ دن ہے جب عمران خان صاحب کا بشرا بی بی کے ساتھ نکاح ہوا تھا. خاور فرید مانیکا صاحب کے مطابق کہ صبح کے ٹائم 1 جنوری کو صبح انہوں نے بشرا بی بی کو طلاق دی اور اسی دن شام کو بشرا بی بی نے جا کر عمران خان سے نکاح کر لیا. اور یہ ایسا خوفناک انکشاف ہے, چونکا دینے والا انکشاف ہے کہ جس کے بارے میں کوئی بندہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ اس طرح کی کوئی ایکٹیویٹی ہوگی. اچھا جی, اب ہم چلتے ہیں جی تیسری خبر کی طرف. تو جب سے میاں محمد نواز شریف نے انتہائی بڑا جلسہ کیا ہے, جب سے جو اپوزیشن ہے وہ بھی یہ کہہ رہی ہے کہ واقعی ماننا پڑے گا کہ میاں محمد نواز شریف کا استقبال کرنے کے لیے پورے پاکستان سے لوگ امنڈ کے آئے تھے, تمام صوبوں سے لوگ آئے تھے, بلکہ سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ تو سندھ سے آئی تھی. تو ایسے میں جو پی ٹی آئی کے کچھ یوٹیوبرز تھے, سپورٹرز تھے, یہ آن پہنچے ادھر جلسے کے اندر گند کرنے کے لیے. انہوں نے بہت ساری خواتین کو پیسے دے کر یہ کہا کہ آپ یہ بولو کہ ہم دہاڑی پہ آئے ہوئے ہیں, ہم آپ کو پیسے دیں گے. اور اسی طرح سے ایک یوتھیا جو ہے وہ ایک جھوٹی ویڈیو بناتے ہوئے پکڑا گیا, جس کو پولیس کے جو صاحبان ہیں انہوں نے وہاں پہ دھر لیا, اور پھر کیسے اس کے لیے سانس لینا مشکل ہو گیا اور کس طرح سے وہ وہاں پر جھوٹے ویڈیوز بنا کے پروپیگنڈا کر رہا تھا. ہیو اے لک. بیٹا اونچا بولو. ڈاکٹر فزیوتھراپی موبائل سے کی کرنا بھی بیٹے یوٹیوب چینل بنایا بیٹا تینوں ہے فیک بنا کی ضرورت سی, اگر جینون بنا جی چیز بنانی کیوں. میں دوسرے بلاگ بنا رہا. یہ بھائی جو ہیں یہ دیکھیں پڑھے لکھے بچے ہیں, صرف ڈس انفارمیشن پھیلانے کے لیے سوشل میڈیا پر یہ دال سیمی بیچنے والے بچے کے پاس گئے ہیں, اس کو انہوں نے پیسے دیے ہیں اور کہا ہے کہ آپ نے مجھے انٹرویو دینا ہے کہ پولیس والے جو ہیں وہ مجھ سے فری جو ہے وہ دال لے لی, میری چھین لی ہے.
بس یہ جھوٹا پروپیگنڈا کرنے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا، یہ کبھی باز نہیں آتے. یہ اظہر صدیق صاحب جو ہیں، یہ وکیل تھے تحریک انصاف کے، انہوں نے ایک دعویٰ کیا تھا کہ اگر نواز شریف وطن واپس آ گئے تو میں معافی مانگوں گا ساری قوم کے سامنے. لیکن جب معافی مانگنے کے لیے ان کو بلایا گیا تو انہوں نے شعر سنا دیا، انقلابی شعر سنا دیا. اور کیا کہا ذرا پہلے اور بعد میں خود ہی سن لیجیے. اظہر صاحب، اگر 21 تاریخ کو اگر میاں صاحب لینڈ کر گئے، میں نے آپ کو دوبارہ پروگرام میں لینا، آپ کو معذرت کرنی پڑے گی. آپ نے یہ چیلنج دیا ہوا ہے. میں معافی مانگنے کا، میں آپ کی پر آ رہا ہوں، میں معافی مانگوں گا. میں آپ کے پروگرام میں نے کہا ہوا، میں اعلان بات کر رہا ہوں آپ کو. وجہ کیا ہے؟ بس ٹھیک ہے، میں بھی اس شو کے لیے اویلیبل ہوں گا. چلیں. جو ظلم تو سہتا ہے، بغاوت نہیں کرتا. اور وہ تاریخی الفاظ ہیں، چلتے ہیں دبے پاؤں کوئی جاگ نہ جائے، غلامی کے اسیروں کی یہی خاص خطا ہے. ہوتی نہیں جو قوم حق بات پہ یکجا، اس قوم کی حاکمی بس سزا ہے. میں ایک چھوٹی سی بات بتاؤں اور میں جواب دے رہا ہوں آپ کو. میں انقلاب پسندوں کے ایک قلیل سے ہوں جو حق پہ ڈٹ گیا، اس لشکر کشیر قلیل سے ہوں. میں یوں ہی دستوں کے رباں صحیح نہیں رہی اس زمانے میں، میں جس جگہ کھڑا ہوں دلیل سے ہوں. اچھا، بات صرف یہیں تک نہیں ہے. لطیف کھوسا نے کہا تھا کہ جس دن نواز شریف آ جائیں گے نام بدل دینا، تو وہ نام بدلنے کے لیے نادرا ابھی تک پہنچے کیوں نہیں ہے؟ کیا کہا تھا لطیف کھوسا نے؟ ہیو اے لک. نواز شریف کا جو بار بار کہہ رہے ہیں کہ 21 کو آ رہا ہے، یہ کبھی نہیں آئے گا. آپ دیکھ لینا، یہ نہیں آئے گا. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں ابصار عالم نے کیا کہا. ابصار عالم تو میں کہتی ہوں بھگو کے ایسے چھتر مارتے ہیں. اور پھر جن واقعات کا اظہار، کیونکہ ہماری قوم کی جو میموری ہے نا وہ بڑی شارٹ ہے، انہوں نے بتایا کہ کس طرح سے عمران خان جو ہے وہ حد سے زیادہ گرے ہوئے شخص ہیں، کس قدر ان کی نیچ ذہنیت ہے، کس طرح سے بدلہ لینے کے لیے وہ نواز شریف کے ساتھ کس حد تک گرے ہیں، اور کس حد تک نواز شریف نے ان کو ٹالریٹ کیا ہے. اور عائشہ بخش کے پروگرام میں انہوں نے جو کچھ کہا، میں یہ ذرا ان کے 2 کلپ سے آپ کو سنوانا چاہتی ہوں. ہیو اے لک. پریزیڈنٹ جی کا وزٹ دھرنا دے کے بیٹھے ہوئے تھے اور ریکویسٹ کرتے رہے نواز شریف کہ یار آپ تھوڑے دنوں کے لیے صرف اٹھ جائیں، پھر واپس آ جائیے گا، صرف دورہ مکمل ہونے دیں. انہوں نے نہیں مانی. اے پی ایس کا واقعہ ہوا، پشاور میں بچوں کو مار دیا گیا. بھول جاتے ہیں نا ہم سب کچھ. نہیں دھرنا ختم کیا جا رہا تھا، پھر منتیں کر کے ان کو منایا، دھرنا ختم کیا، اور وہاں پہ ان کو اس میٹنگ میں آل پارٹیز کانفرنس میں منتیں کر کے بلایا گیا. پھر اس کے بعد پھر لانگ مارچ شروع ہو گیا، اور پھر وہ کھوسا صاحب اور ثاقب نثار صاحب آ گئے. یہ میں نے آپ کو کچھ باتیں بتائی ہیں مفاہمت کی نواز شریف کی طرف سے. کل نواز شریف نے دوبارہ مفاہمت کا کیا، پھر آپ سوال نواز شریف سے پوچھ رہی ہیں کیا میری بات غلط ہے یا صحیح ہے؟ جو اپنے ہر سیاسی مخالف کو گالیاں دیتا ہے ہر وقت 24 گھنٹے، ان پر غلیظ ترین الزام لگا رہا ہے پچھلے 20 سال سے، اور ہر وقت صرف آرمی چیف کو ملنے کی خواہش کا اظہار کرتا ہے، کیا وہ نواز شریف کے اس مفاہمت کے بڑے ہوئے ہاتھ کے جواب میں کوئی مثبت اشارہ دے گا کہ نہیں دے گا؟ کیا میں نے جو بات کی ہے، میں حقائق پہ مبنی یہ بات کی ہے، میں آپ کو بھی حقائق بتا دیتا ہوں کیا ہوا. عمران خان 2012 میں 13 میں اسٹیج سے گرے اپنی الیکشن کیمپین کے دوران. نواز شریف نے اپنی الیکشن کیمپین بند کر دی. الیکشن جیتنے کے بعد وہ ہاسپٹل گئے ان کی عادت کرنے، شوکت خانم، وہاں ان کے خلاف گندے ترین نعرے لگائے گئے. اس کے باوجود بھی وہ اندر گئے، وہاں بیٹھ کے ان کی مزاج پرسی کی اور انہیں کہا کہ ہم اکٹھے ملک کو آگے لے کے چلتے ہیں. اس کے بعد پھر بنی گالا گئے چل کے اس کے گھر وزیر اعظم بننے کے بعد، وہاں خان صاحب سے قومی تعاون مانگا. خان صاحب نے جواب میں سڑک مانگی اپنے گھر تک کے لیے. اس کا جواب اس قومی تعاون کا یہ ہوا کہ 2014 کا دھرنا کیا خان صاحب نے، گھر کے اندر گھسنے کی کوشش کی وزیر اعظم کے، پارلیمنٹ پہ حملہ کیا، پی ٹی وی پہ قبضہ کیا. کوئی اتنے کیس ہوئے، مفرور ہوئے، انہیں ایک بار بھی نواز شریف نے گرفتار نہیں کیا. اور اب لاسٹ میں آپ کو عادل باجا نام کا جو شخص ہے، وہ اپنی بیوی جس کا نام سبین ہے، اس کے ساتھ بات چیت کر رہا ہے، اور کس طرح سے وہ خاتون جو ہے وہ گندے الزامات عائد کر رہی ہے بشرا بی بی کے اوپر. اور وہ کہہ رہی ہے کہ بشرا بی بی جو ہے وہ ایک غلط خراب خاتون تھیں، وہ اللہ معاف کرے ڈانس کیا کرتی تھیں، اور وہاں سے وہ اپنے پیسے کمایا کرتی تھیں، اور غلط کاری سے اپنے پیسے کمایا کرتی تھیں. اور کس طرح سے ان کی ہاں میں ہاں ملا رہا ہے یہ عادل باجا نام کا شخص. اور پھر ساتھ میں بیچ میں یہ گالی بھی دیتا ہے عمران خان کو، اور اتنی غلیظ اس کی آڈیو لیک ہوئی ہے. اور حیران کن بات یہ ہے کہ یہ یوتھیا جو ہیں، یہ منٹ کے اوپر آ کر
किसी को भी पटवारी होने का ताना देते हैं और गंदी गंदी गालियां देते हैं, लेकिन अब जब उनके ही लीडर और उनकी लीडर यानी उम्मत मुसलमान के जो लीडर हैं, उनकी जो वाइफ हैं जो कि अब गैर शरई तौर पर उनके साथ रह रही हैं, जिनके एक्स हस्बैंड भी बता चुके हैं, उनके बारे में ये जो साहिबान हैं ये जो फरमा रहे हैं, उसके ऊपर हैरत की बात है कि अभी तक इनको लोगों ने गालियां क्यों नहीं दी, अभी तक लोगों ने इनको आकर इनके अकाउंट पे इस तरह की बातें क्यों नहीं की। इसका मतलब है कि यूथ ये जानते हैं कि भाईजान अंकल या जो भी हैं ये, इन्होंने जो कुछ विकास सही कहा है। तो ये ऑडियो लीक जो हुई है ये जरा सुनिए। पिंकी पीरनी जो थी 10-15 साल पहले तक एक गश्ती थी नाचने वाली, इतने लोगों के साथ ये सोई है और उनको सबको पता है ये सब ढोंग है। अब ये जो इसके पर्दे करती है ना, सारा ढोंग है और ये बहुत जल्दी छोड़ने वाली है इसको। और खान की आदत है कि वो किसी से शादी करता है तो छोड़ने के लिए करता है। ये बाज़ारे हुस्न से इसका ताल्लुक, ठीक है, मुजरे करती है। इमरान खान तो बहन चुप फिर कहता है ना, ये शादी इसने रेहाम खान से क्यों की थी, प्रेग्नेंट हो गई थी वो और उसने उससे शादी कर ली, फिर बच्चा के दो बच्चा अबॉर्शन करवा दिया उन्होंने। शानदाना गुलजार में चुप कह रहे नई लॉन्च की गई है। मैंने कहा उसको पता है, खान को कहता पता होगा, वो तो खुद ही खुशी खुशी पता करके बैठा होता है। अभी इसको छोड़ है पीरनी को, उसको ला रहा है। पीरनी गश्ती में है, खान को नहीं पता होगा, खान को गश्ती ही मिलती है तो है खुद जो ऐसे कहते हैं। इसके जितने क्लाइंट्स थे उनको पता है, कहते इतना फ्लेक्सिबिलिटी बहुत है इसमें। किसमें? पीरनी फ्लेक्सिबल डांस अच्छा करती 15 साल पहले तक, अब तो रह गई, कहते पहले बड़ी प्यारी। जी तो जनाब ये था आज का वीडियो। अब बारी है जी आप लोगों की। आइए कमेंट सेक्शन में बताइए कि आदिल बाजा नाम का शख्स ये जो कुछ हमारी रियासत के खिलाफ कर रहा है, मैं हैरान हूँ कि हमारे इदारे अभी तक इसको पकड़ के लाए क्यों नहीं है, इसके खिलाफ प्रॉपर अभी तक एक्शन क्यों नहीं हुआ। इसके बारे में जो कुछ सोचते हैं वो बताइए और मुझे बताइए कि मलिक रियाज के साथ जो सख्तियां आ रही हैं और जिस तरह से एनओसी भी उनका कैंसिल कर दिया गया, उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। मुझे बताइए कि जो झूठे यूट्यूबर्स हैं, ये जो झूठे व्यूज के चक्कर में ये सब हरकतें करते हैं और गलत कंटेंट बनाते हैं, इसके बारे में आपका क्या ख्याल है। अब्सार आलम ने जो कुछ कहा है उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, और खबर फरीद मानिका ने अपनी बीवी के बारे में जो भी इंकशाफात किए उसके बारे में आपका क्या ख्याल है। और इन तमाम खबरों के बारे में आप जो कुछ भी सोचते समझते हैं आइए कमेंट सेक्शन में शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और सियासी तस्दीर जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के पान।